अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन व सामिईन, मैं उम्मीद करता हूँ कि सब खैरियत से होंगे। आप तमाम का हमारे चैनल एम कुरान पर तहे दिल से इस्तकबाल है। नाज़रीन, हम सब का सबक यस्सरनल कुरान में चल रहा है। लास्ट वीडियो में हम सब ने खड़ा ज़बर कायदा नंबर 8 के अंदर खड़ा ज़बर को पढ़ा है। खड़ा ज़बर कायम मकाम होता है अलिफ मद्दा के, और इसके बाद आज की सबक में हम लोग पढ़ेंगे खड़ी ज़ेर। खड़ी ज़ेर कायम मकाम होता है या मद्दा के। या मद्दा आप मिसालों में समझें। सहया ज़ेर ई, बाया ज़ेर बी। या साकिन से पहले ज़ेर हो तो या मद्दा होगा। इसी तरह से यहाँ पर भी देखिए, या साकिन से पहले ज़ेर है, बाया ज़ेर बी, हमज़ा या ज़ेर ई। इसको एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ते हैं। इसी तरह से इसी के कायम मकाम खड़ी ज़ेर है। हमज़ा खड़ी ज़ेर ई, बा खड़ी ज़ेर बी, ता खड़ी ज़ेर ती। शक्ल के एतबार से दोनों में फ़र्क है, देखने के एतबार से भी फ़र्क है, लेकिन खींचने के एतबार से कोई फ़र्क नहीं है। जिस तरह से इसको एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे, इसको भी एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। देखिए, हमज़ा या ज़ेर ई, हमज़ा खड़ी ज़ेर ई, बाया ज़ेर बी, बा खड़ी ज़ेर बी, ता खड़ी ज़ेर ती। यह समझ लीजिए, जिस तरह से या मद्दा को एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ते हैं, इसी तरह से खड़ी ज़ेर को भी एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। सिर्फ शक्ल के एतबार से फ़र्क होगा, वरना खींचने के एतबार से कोई फ़र्क नहीं है। देखिए, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कायदा नंबर 9। हमज़ा खड़ी ज़ेर ई, बा खड़ी ज़ेर बी, ता खड़ी ज़ेर ती, सा खड़ी ज़ेर ती, जीम खड़ी ज़ेर जी, हा खड़ी ज़ेर ही, खा खड़ी ज़ेर खी, दाल खड़ी ज़ेर दी, जाल खड़ी ज़ेर दी, रा खड़ी ज़ेर री, जा खड़ी ज़ेर जी, सीन खड़ी ज़ेर सी, शीन खड़ी ज़ेर शी, स्वाद खड़ी ज़ेर सी, वाद खड़ी ज़ेर जी, पा खड़ी ज़ेर ती, ज़ा खड़ी ज़ेर जी, आइन खड़ी ज़ेर ई, गैन खड़ी ज़ेर गी, फा खड़ी ज़ेर फी, क़ाफ खड़ी ज़ेर की, काफ खड़ी ज़ेर की, लाम खड़ी ज़ेर ली, मीम खड़ी ज़ेर मी, नून खड़ी ज़ेर नी, वाव खड़ी ज़ेर वी, हा खड़ी ज़ेर ही, या खड़ी ज़ेर ई, हमज़ा खड़ी ज़ेर ई। जैसा कि मैं आपको मिसालों में समझाया कि खड़ी ज़ेर या मद्दा के कायम मकाम होता है। यहाँ पर देखिए, दोनों को इस्तेमाल किए हैं साहिब किताब ने यह समझाने के लिए। आप इसको जहन में बैठाएं। जिस तरह से खड़ी ज़ेर को एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ते हैं, इसी तरह से या मद्दा को भी एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ते हैं। इसलिए यहाँ पर दोनों को साहिब किताब ने इस्तेमाल किया है। हमज़ा खड़ी ज़ेर ई, हमज़ा या ज़ेर ई। शक्ल के एतबार से फ़र्क है, वरना खींचने के एतबार से देखिए दोनों के अंदर कोई फ़र्क नहीं है। इसको जहन में बैठाइए। बा खड़ी ज़ेर बी, इसी तरह से बाया ज़ेर बी। शक्ल के एतबार से दोनों में फ़र्क है, देखिए, और खींचने के एतबार से कोई फ़र्क नहीं है। बाया ज़ेर बी, ता खड़ी ज़ेर ती, ताया ज़ेर ती। आप इन तमाम हरूफ को जहन में बैठाएं। खड़ी ज़ेर और या मद्दा, देखिए, दोनों पढ़ने में खींचने में कोई तब्दीली नहीं, शक्ल के एतबार से सिर्फ तब्दीली हो रही है। इसको जहन में बैठाना है।
زا کھڑی زیر زی، زا یا زیر زی، سین کھڑی زیر سی، سین یا زیر سی، عین کھڑی زیر عی، عین یا زیر عی، قاف کھڑی زیر قی، کاف یا زیر کی، لام کھڑی زیر لی، لام یا زیر لی، یا کھڑی زیر ی، یا زیر ی۔ مشق کے اندر دیکھیے صاحب کتاب نے یا مدہ اور کھڑی زیر دونوں کو حروف کے شکل میں ملا کر حروفوں میں استعمال کر کے دکھائے ہیں۔ ان کو پہچاننا ہے، ان کو سمجھنا ہے، اس کو ذہن میں بیٹھانا ہے اور یاد کرنا ہے۔ اگر آپ اس کو یہاں یاد کریں گے تو قرآن مجید تجوید کے ساتھ پڑھنا آپ کے لیے بہت آسان ہو جائے گا۔ دیکھیے با زیر بی، ہا یا زیر ہی، بی ہی۔ یہاں پر دیکھیے با کو الگ استعمال کیے، ہا کو الگ استعمال کیے، یا کو الگ استعمال کیے۔ یا مدہ ہونے کی وجہ سے اس کو ایک الف برابر کھینچ کر پڑھیں گے تو کیا پڑھیں گے؟ بی ہی۔ اس کو بھی کیا پڑھیں گے؟ بی ہی۔ دیکھیے شکل کے اعتبار سے فرق ہو رہا ہے، پڑھنے کے اعتبار سے کوئی فرق نہیں ہو رہا ہے۔ اس کو بھی ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھ رہے ہیں، اس کو بھی ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھ رہے ہیں، صرف شکل میں تبدیلی ہو رہی ہے، اس کو ذہن میں بیٹھانا ہے۔ با زیر بی، ہا کھڑی زیر ہی، بی ہی، یو ہی۔ دیکھیے یا ہا پیش یو، یا زیر ی، یو ی۔ یہاں پر دیکھیے الگ الگ استعمال کیے ہیں صاحب کتاب نے سمجھانے کے لیے، اسی کو یہاں پر دیکھیے ملا کر استعمال کیے ہیں۔ یا ہا پیش یو، یا کھڑی زیر ی، یو ی۔ حمزہ بازر اب، را کھڑا زبر را، اب را، ہا کھڑی زیر ہی، اب را ہی، میم زبر ما، اب را ہی ما۔ حمزہ کھڑی زیر ای، لام کھڑا زبر لا، ای لا، فا زیر فی، ای لا فی، ہا میم زیر ہم، ای لا فی ہم۔ تارا پیش تر، زا زبر زا، ترزا، قاف کھڑا زبر قا، ترزقا، نون زیر نی، ترزقانی، ہا کھڑی زیر ہی، ترزقانہ۔ واو زبر وا، قاف یا زیر قی، وقی، لام زیر لی، وقیلی، ہا کھڑی زیر ہی، وقیلہ۔ واو زبر وا، قاف کھڑی زیر قی، وقی، لام زیر لی، وقیلی، ہا کھڑی زیر ہی، وقیلہ۔ یہاں پر دیکھیے لکھنے کے اعتبار سے دونوں میں تبدیلی ہے اور پڑھنے کے اعتبار سے دیکھیے کوئی تبدیلی نہیں ہے، اس کو ذہن میں بیٹھانا ہے۔ یہاں پر یا مدہ کو استعمال کیے، یہاں پر کھڑی زیر کو استعمال کیے ہیں، کیونکہ یا مدہ قائم مقام ہوتا ہے کھڑی زیر کے، اس لیے یہاں پر جو ہے کھڑی زیر کو استعمال کیے ہیں، ایک میں یا مدہ کو استعمال کیے ہیں، یہ سمجھانے کے لیے کہ دونوں کو برابر کھینچتے ہیں، اس لیے صاحب کتاب یہاں پر الگ الگ لکھ کے سمجھانا چاہ رہے ہیں آپ، تاکہ آپ کو پڑھنے میں کسی طرح کی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ یاسین زبر یس، تاہ زبر تاہ، یس تاہ، یا کھڑی زیر ی، یس تاہ ی۔ باعین زبر با، دال زیر دی، بعدی، ہا کھڑی زیر ہی، بعدی ہی۔ لام زیر لی، حمزہ یا زیر ای، لی ای، لام کھڑا زبر لا، لی ای لا، فا زیر فی، لی ای لا فی، لام زیر لی، حمزہ کھڑی زیر ای، لی ای، لام کھڑا زبر لا، لی ای لا، فا زیر فی، لی ای لا فی۔ با زیر بی، میم پیش مو، بی مو، زا حزبر زح، بی مو زح، زا زیر زی، بی مو زح زی، حا زیر حی، بی مو زح زحی، ہا کھڑی زیر ہی، بی مو زح زحی ہی۔ میم کھڑی زیر می، کاف کھڑا زبر کا، می کا، لام زبر لا، می کا لا۔ با زیر بی، میم پیش مو، بی مو، زا حزبر زح، بی مو زح،
زا زیر زی بمزحزحی، ہا زیر ہی بمزحزحی، ہا کھڑی زیر ہی بمزحزحی، میم نون زیر من، با عین زبر با، من با، دال زیر دی، من بعدی، ہا کھڑی زیر ہی من بعدہی۔ تو میں امید کرتا ہوں یہ سبق آپ کے سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ آپ اگر ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک اور شیئر ضرور کریں۔ ہم سب کا سبق یسرنا القرآن میں چل رہا ہے۔ اب تک جو ہم لوگ قاعدہ پڑھے ہیں، قاعدہ نمبر 9 تک پڑھے ہیں۔ ان تمام سبق کو آپ یاد کریں، ذہن میں بٹھائیں، ذہن نشی کریں۔ اگر آپ یاد کریں گے تو آپ کے لیے قرآن مجید پڑھنا بہت ہی آسان ہو جائے گا، کسی طرح کی پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔